بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسے مریض جو کہ موسم کی تبدیلی سے فوراً بیمار ہو جاتے ہیں، نزلہ، زکام، کھانسی، نیزل کنجسٹیشن، ناک کا بند ہونا، فلو، سنیزنگ یعنی چھینکوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور ان کا کھانس کھانس کر اتنا برا حال ہو جاتا ہے کہ ان کی پسلیوں میں درد ہو جاتا ہے اور سانس اکھڑنے لگ جاتا ہے۔ تو ایسے مریضوں کے لیے میں آج ایک بہترین ہوم میڈ ریمیڈیز لایا ہوں اور ساتھ ہی ایک الٹرنیٹیو میڈیسن تجویز کروں گا۔ میرا نام ڈاکٹر دستاروان ہے اور میں بڑی پیار اور محبت سے آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور پیارے پیارے سے کمنٹس کریں۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، سکپ مت کیجیے گا۔ ایسے مریض جو کہ سیزنل بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں اور جب بھی موسم تبدیل ہوتا ہے اور سردی کی آمد ہے تو ان کو کھانسی، نزلہ، زکام، فلو، سنیزنگ اور کھانسی کے اٹیکس ہوتے ہیں اور کھانس کھانس کر ان کی پسلیوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ تو میں ان کے لیے ایک ہوم میڈ ریمیڈیز بتا رہا ہوں جس کو تیار کر کے آپ دن میں 2 بار استعمال کریں تو بفضل تعالی شفا حاصل ہوگی۔ چلتے ہیں ویڈیو کی جانب۔ سب سے پہلے تو آپ نے ادرک کا 1 انچ کا ٹکڑا لینا ہے، پھر اس کو ساتھ 1 انچ کا ٹکڑا دار چینی کا لینا ہے اور 3 عدد لونگ لینے ہیں۔ ان کو 2 کپ پانی میں ڈال کر ہلکی آنچ پر 5 سے 10 منٹ پکانا ہے۔ جب یہ پک کر تیار ہو جائے تو یعنی کہ جب یہ پک کر تیار ہو جائے اور اس کا پانی 1 کپ جتنا باقی رہ جائے تو اس کو چھان کر آپ نے 1 چمچ شہد، بہتر ہے کہ چھوٹا چمچ شہد کا ہو، اس میں مکس کر کے آپ نے پی لینا ہے۔ یہ آپ دن میں 2 مرتبہ بھی پی سکتے ہیں اور 3 مرتبہ بھی پی سکتے ہیں۔ یہ ہوم میڈ ریمیڈی ہے اور آپ کے کچن میں ہر وقت دستیاب ہونے والا آئٹم ہے۔ یہ آپ 3 سے 5 دن استعمال کریں اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کو نزلہ، زکام، کھانسی بالکل ٹھیک ہو جائے گی اور سنیزنگ بھی ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ تینوں چیزیں امیونٹی بوسٹر ہیں، اینٹی انفلیمیٹری، اینالجیزک اور اینٹی بائیوٹک اور اینٹی وائرل خصوصیات یعنی پراپرٹیز کی حامل ہیں، اور یہ سوزش کو کم کرتی ہیں اور سیزنل بیماریوں کو کم کرتی ہیں۔ اس کی احتیاط صرف ان لوگوں کے لیے ہے کہ یہ نسخہ ایک تو بواسیر کے مریض استعمال نہ کریں، دوسرا ایسی حاملہ خواتین جو کہ نزلہ، زکام یا بخار کی مریض ہوں تو ان کو استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اب میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک الٹرنیٹیو میڈیسن یعنی ہومیوپیتھک سسٹم آف میڈیکل سائنسز کی ایک بہت ہی پیاری میڈیسن بتا رہا ہوں جو استعمال کرنے سے دائمی نزلہ، زکام، سنیزنگ اور کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اس میڈیسن کا نام ہے بیسیلینیم 200۔ یہ میڈیسن آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور یا کلینک سے بآسانی دستیاب ہو جائے گی۔ آپ نے اس کا استعمال کیسے کرنا ہے؟ تو اس کا استعمال آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس کے 5 قطرے 1 سپ یا گھونٹ پانی کے ساتھ لے لینا ہے اور آپ نے 1 ماہ کے بعد دوبارہ رپیٹ کرنا ہے۔ 1 خوراک لینی ہے اور اس کو دوبارہ 1 ماہ کے بعد رپیٹ کرنی ہے، یعنی کہ 3 خوراکیں لینی ہیں آپ نے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ دائمی نزلہ، زکام اور سردیوں میں موسمی بیماریوں سے بچ جائیں گے اور آپ صحت مند رہیں گے۔ تھینک یو، شکریہ۔